नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदुल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका ए रहमतल लिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सब्ज़ गुंबद के मकीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सारे ज़माने से हसीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, खाकरोब कुए वारिस सैयद रिज़वान वारसी का सलाम पेश खिदमत है, कबूल फरमाएं। आइए कुछ गुफ्तगू तरावी के मुतालिक करने से पहले आज जानते हैं कि 10 रमज़ानुल मुबारक इस दिन क्या हुआ था। मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मोहतरमा सैयदा ताहिरा उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा, जिन्होंने ऐलान नबूवत के बाद सबसे पहले औरतों में ईमान लाई, और आप रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप बेवा थी, 40 साल की उम्र शरीफ थी आपकी, और मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 25 साल की उम्र शरीफ थी। आपने निकाह का पैगाम भेजा। मशीयत इलाही को जो मंजूर था वही हुआ। आपका अक़्द खदीजतुल कुबरा का अक़्द मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से हुआ। इसके आगे की गुफ्तगू आपको इंशाअल्लाह ताला इससे जो है आशना कराएंगे। मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो ज़ौजा है खदीजतुल कुबरा, ये सबसे पहली बीवी थी आपकी, और आपके अक़्द में करीब करीब 25 साल रही हैं। और ऐलान नबूवत के बाद 10 साल के बाद आप जो हैं, आपका पर्दा हुआ है, वो माह रमज़ान की 10 तारीख थी। तो सबसे पहले तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा ताहिरा खदीजतुल कुबरा को करोड़ बार सलाम, जिनकी औलादों ने हमें जीना सिखाया है। आइए अब बात करते हैं तरावीह की। आज के दौर में हमने अपने वालिद साहब से पूछा, मेरे सामने एक साहब ने सवाल किया कि हज़रत, लोग कहते हैं कि 8 रकत तरावी है, और हमने अपने बड़ों से सुना है कि 20 रकत तरावी पढ़ी है। तो हमने कहा भाई, हमने अपने वालिद से पूछा था कि अब्बा हुजूर आपने कितनी रकत तरावी पढ़ी? कहने बेटा 20 पढ़ी। तो हमने कहा आपको किसने बताया? कहा मेरे वालिद ने। कहा उनको किसने बताया? कहा उनके वालिद ने। तो 14वीं सदी तक हम 20 रकत तरावी पढ़ते आए हैं। लेकिन इस वक्त कौन सा फितना, कौन सा तिफरका फैलाया गया है कि 8 रकत तरावी पढ़ी जाए या तरावी साबित कीजिए। आइए मैं इसके मुतालिक कुछ हदीस नबी आपके रूबरू पेश करता हूँ। जब रमज़ानुल मुबारक का चांद दिखा तो मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद से मिलाकर 3 दिन 8-8 रकत तरावी पढ़ाई। मैं जमात के पढ़ाई। पहले दिन जब आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जमात के साथ तहज्जुद के वक्त ये नमाज पढ़ाई तो मजमा था। दूसरे दिन जब सबको मालूम हुआ कि आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तरावी पढ़ा रहे हैं, तो उस दिन उससे जज़ डबल हो गया। जब तीसरे दिन आका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी पहुंचे हैं, तो देखा कि आपने एक मजमा कसीर है। तो आप एक लम्हा के लिए रुके, लेकिन इमामत फरमाई। चौथे दिन बहुत कसीर मजमा। जब आका नबी पाक चौथे दिन तशरीफ नहीं लाए, सुबह फजर के बाद जब आका का दीदार हुआ, तो लोगों ने कहा कि हुजूर, हम मुस्तरीब थे कि आप तशरीफ लाएंगे और जमात के साथ तरावी पढ़ाएंगे। तो अल्लाह रब्बे कदीर ने फरमाया कि तुम्हारी ये मशक्क़त और तुम्हारी ये लगन देख करके कहीं ऐसा ना होता कि मेरी इमामत से अल्लाह रब्बे करीम खुश हो जाए और इसको तुम पर फ़र्ज करार दे दे। क्योंकि वो दौरे हाजरा जो था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐलान नबूवत के बाद, मुसलमानों के हालात बहुत ही खस्ता थे। दिन भर मेहनत मशक्क़त करते थे और रात में दीन का काम करते थे। तो अब अगर दिन में मशक्क़त करते और रात में ये तरावी फ़र्ज करार दे दी जाती, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन के बाद फिर नहीं बढ़ाई, तरावी नहीं बढ़ाई, लेकिन नवाफिल जो है कसरत से पढ़ते थे। अब आइए
حدیث کی روشنی میں کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب جل شانہ فرماتا ہے کہ یہ ماہ میں، ماہ رمضان میں تم جو نفل فعل کرو گے میں اس کا ثواب تم کو فرض کے برابر دوں گا۔ تو اگر ہم نے کچھ سجدے زیادہ کر لیے اپنے رب کے حضور میں تو یہ بتاؤ ہم کو اس پر اعتراض کیوں؟ اب آئیے، ہمارے اجداد 1400 سال سے 20 رکعت تراویح پڑھتے آ رہے ہیں، اور بحمدللہ حرمین شریفین میں بھی اس بدکار کی حاضری ہوئی ہے۔ 20 رکعت تراویح میں نے کعبۃ اللہ میں بھی پڑھی ہے اور مدینہ منورہ میں بھی پڑھی ہے، کیونکہ اگر اس کو وہاں بدلا جاتا، ایک پہلو سے بات کی جائے کہ اگر 8 رکعت کر دی جاتی تو پیچھے 1400 سالوں سے جو پڑھی جا رہی تھی، لوگ کہتے ہیں کیا اس سے پہلے لوگ راستے پہ نہیں تھے؟ کیا بھٹکے ہوئے تھے؟ اب آئیے بات کرتے ہیں 20 رکعت تراویح کی۔ امام مسلک کے 4 امام ہیں، امام شافعی، امام مالک، امام حنبل، امام اعظم ابو حنیفہ۔ ان چاروں کی ایک رائے ہے 20 رکعت تراویح۔ 20 رکعت تراویح پر اعتراض کیوں؟ کیونکہ حضرت عمر ابن خطاب کے دور میں یہ رائج ہوئی۔ روایت ہے کہ حضرت عمر ابن خطاب ایک بار مسجد نبوی رات جب پہنچے ہیں تو کچھ لوگ ادھر، کچھ لوگ ادھر، کچھ لوگ ادھر، کئی امامت میں کئی امام تھے، کئی جگہ جماعت بنی ہوئی تھی، اور لوگ کلام پاک سن رہے تھے۔ تو جب یہ رکعتیں پوری ہو گئی تو عمر ابن خطاب نے پوچھا کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ کہا حضور ہم قرآن پاک سن رہے ہیں۔ تو آپ نے سوچا کہ کیوں نہ ان سب کو ایک جگہ کر دیا جائے، ایک امام کے پیچھے تراویح پڑھا دی جائے۔ اگر 20 رکعت تراویح، ایک آپ خود سوچئے کہ سیدنا صدیق اکبر کے بعد عمر فاروق کا دور تھا، حضرت عمر فاروق کا، کیا کوئی خلفائے راشدین ایسی بدعت رائج کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا ہے۔ اگر یہاں پر دنیاوی بات سے اگر ایک بات لے لی جائے کہ ہم نے 8 رکعت تراویح پڑھی، یہ سنت موقدہ ہے، اگر 4 لوگوں نے پڑھ لی تو پورا ایریا بری ذمہ ہو جائے گا۔ لیکن یہ رحمتوں کے مہینے میں اگر ہم کلام پاک سن لیں گے پورا، یا 24 سجدے زیادہ کر لیں گے، تو اس میں آپ بتائیے خسارہ کہاں ہے؟ یہاں آپ کو تضاد کہاں ہے؟ کیونکہ حضرت عمر ابن خطاب سے جو حسد رکھتے ہیں، جو حضرت عمر ابن خطاب سے حسد رکھتے ہیں، ان کے لیے 20 رکعت تراویح ممنوع ہے۔ وجہ صرف 20 رکعت اور 8 رکعت کی تراویح کی بحث کی وجہ یہی ہے۔ اب اگر یہاں پر کوئی نو مسلم یہ کہہ دے کہ صاحب آپ نے 1400 سال 20 رکعت تراویح پڑھی ہے، تو کیا کوئی ایسا بزرگ آپ میں نہیں گزرا تھا؟ اب یہ 15ویں صدی میں صدقہ فطرہ، صدقہ زکوٰۃ، دوسروں کا حق کھانے والے یہ اب بزرگ بن بیٹھے ہیں۔ 1400 سال میں ایسے ایسے جید بزرگ گزرے ہیں، انہوں نے جو مسلک کے 4 امام ہیں، امام شافعی، امام حنبل، امام مالک، امام اعظم ابو حنیفہ، وہ ایک رائے ہے کہ 20 رکعت تراویح ہے۔ یہ نئی نسل کہاں سے پیدا ہوگی؟ کوئی آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا کہ 73 فرقے ہوں گے، وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سامنے ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، اگر اپنے رب کے حضور میں ناک رگڑ لوگے، 24 سجدے زیادہ کر لوگے، تو اللہ کی قسم اس کا بدل رب کیا دے گا ہم کو نہیں پتا ہے۔ تو اس لیے ان تمام فضول کی باتوں میں نہ آئیں۔ 20 رکعت تراویح پڑھ رہے ہیں، پڑھیے۔ اللہ رب کریم فرماتا ہے کہ تمہارا ایک فعل اس مہینے میں ہم اس کا بدل 70 گنا دیتے ہیں۔ تو ایک کلام پاک اگر ہم نے ایک امام کے پیچھے 20 رکعت کے ساتھ پڑھا تو اللہ رب کریم ہمیں کتنی برکتیں دے گا۔ ہم 11 مہینے تو اتنی لاپرواہیاں کرتے ہیں۔ ارے کیوں دین سے دور کر رہے ہو بھائی؟ جو بچے جو لوگ پڑھ رہے ہیں ان کو پڑھنے دو، تمہیں نہیں پڑھنا ہے بھاڑ میں جاؤ، تم سے کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ پڑھو۔ لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں، جو حضرت عمر ابن خطاب سے حسد رکھتے ہیں وہ لوگ معترض ہیں 20 رکعت تراویح پہ، کیونکہ حضرت عمر ابن خطاب نے 20 رکعت تراویح رائج کی تھی، اور ایک خلفائے راشدین کوئی ایسی بدعت نہیں کرے گا جو خلاف شرع ہو۔ اب اس کے بعد کی ویڈیو انشاءاللہ زکوٰۃ اور فطرے کی حیثیت کیا ہے یہ آپ کے سامنے جلد سے جلد پیش کر دوں گا۔ اگر یہ بات میری سمجھ میں آئے تو اس کو شیئر کیجئے تاکہ ہماری جو آنے والی نئی نسل ہے یہ گمراہی سے بچ سکے، کیونکہ انہوں نے تو بیڑا اٹھا رکھا ہے کہ نہ تو سجدہ کریں گے نہ سجدہ کرنے دیں گے۔ بھئی اللہ نے
انسان کو صرف پیدا کیا ہے ناک رگڑنے کے لیے، اسے عاجزی کہتے ہیں۔ سبحان ربی اعلیٰ، اگر ہم 24 سجدے زیادہ کر لیں